ताला मुझे दे। तो हम आपकी भी इंसेंट बजा देंगे। The United States ended 20 years of war in Afghanistan. जी अस्सलाम वालेकुम। किसी शायर ने कहा था कि न हम बदले न तुम बदले न दिल की आरज़ू बदली। इसको थोड़ा सा बदल लेते हैं, इसको थोड़ा सा तब्दील कर लेते हैं और यूँ कर लेते हैं कि न हम बदले न तुम बदले न रस्म व रीत बदली। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जब दौर था तो हम यही सारी सूरत हाल देखा करते थे। इसी तरह से रोज़ाना की बुनियाद पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सियासी मुखालफिन की गिरफ्तारियाँ होती थीं, जिनको PTI की गवर्नमेंट ना सिर्फ डिफेंड करती थी बल्कि उनको जस्टिफाई भी करती थी। उसके बाद नून लीग और पीपल्स पार्टी, जो कि इमरान खान पर फैशिस्ट हुकूमत होने का इल्ज़ाम लगाते थे, पिछले 9 महीने से PDM की हुकूमत आने के बाद वही रस्म और रीत नज़र आ रही है। लग रहा है कि ना PTI बदली है, ना मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी बदली है, वही रस्म और रवाज, वही रीत जारी है। अब सियासी मुखालिफिन PDM के चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके इत्तेहादी हैं, तो आज शेख रशीद अहमद की भी गिरफ्तारी हो गई। साबिक वफाकी वज़ीर दाखिला हैं और उनकी गिरफ्तारी हुई है साबिक सदर आसिफ अली जरदारी पे लगाए गए कत्ल के मनसूबाबंदी के इल्ज़ाम के हवाले से। चंद दिन पहले चौधरी परवेज़ इलाही के गुजरात में घर पर भी छापा मारा गया। अफसोसनाक बात यह है, बल्कि सबसे बड़ा सवाल ये है कि अभी साना पेशावर के ज़ख्म मंदमिल नहीं हुए, अभी उसकी तकलीफ़ कम नहीं हुई, अभी उसका जो दर्द है वो दिल से हटा नहीं है। लेकिन क्या हुकूमत की ये तरजीहात हैं? मुस्लिम लीग नून की हुकूमत भी डिफेंड कर रही है, शेख रशीद की गिरफ्तारी को जस्टिफाई कर रही है और कह रही है कि जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने दौर में झूठे मुकदमात बनाए थे, कम अज़ कम उस तरह की गिरफ्तारियां नहीं हो रही। ये मौक़िफ़ है मुस्लिम लीग नून का। हुकूमत क्या ये मौक़िफ़ काबिल कबूल है? क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में होने वाली सियासी गिरफ्तारियाँ हराम थी और आज होने वाली सियासी गिरफ्तारियां जो हैं वो हलाल हैं? क्या उस वक़्त सियासी इंतकाम था और आज जो है कानून अपना रास्ता ले रहा है? ये बड़ी कंफ्यूजिंग सूरत हाल है। अवाम इसमें कंफ्यूज्ड हो गए हैं और कंफ्यूज होकर बट गए हैं। इधर तुम इधर हम वाली सूरत हाल है। सियासी पोलराइजेशन में मज़ीद इजाफा होता जा रहा है और सबसे फंडामेंटल क्वेश्चन, सबसे बुनियादी क्वेश्चन इस वक्त हुकूमत की तरजीहात क्या होनी चाहिए? क्या सियासी मुखालिफिन की गिरफ्तारियाँ फोकस होना चाहिए या दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग, मईशत के मामलात को संभालना चाहिए? इस सवाल का जवाब लेने की आज प्रोग्राम में कोशिश करेंगे। इसके अलावा चंद मज़ीद मामलात भी हैं। मरियम नवाज साहिबा पाकिस्तान वापस आ गई हैं, मुसलसल अपने जलसे जुलूस कर रही हैं, कारकुनान से मुलाकात कर रही हैं, लेकिन क्या उनकी वापसी ने मुस्लिम लीग नून के अंदर कोई नई रूह फूंकी है? जो एक बहावलपुर का जलसा हुआ है और जिस तरह वो कारकुनान से इंटरेक्ट कर रही हैं, तो क्या मुस्लिम लीग नून के अंदर कोई तब्दीली, कोई हलचल, कोई एग्रेशन सियासी एतबार से नज़र आ रहा है? और मरियम नवाज कह रही हैं कि जी इलेक्शन का डर नहीं है, नून लीग को इलेक्शन जब भी होंगे नून लीग क्लीन स्वीप करेगी। अगर इतना यकीन है, इतना एतमाद है, तो फिर भाई इलेक्शन में चले क्यों नहीं जाते? फिर आप इलेक्शन करवा क्यों नहीं देते? इस पर भी सवाल करेंगे, कुछ मईशत के हवाले से बातचीत करेंगे। सो ये आज के प्रोग्राम का एजेंडा है और प्रोग्राम के फ्लोर को डिबेट, डिस्कशन, क्वेश्चन आंसर्स के लिए ओपन करते हैं। सबसे पहले मेरे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर एहतशाम अमीरुद्दीन साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, सुनो TV पे अपना प्रोग्राम करते हैं। इरशाद आरिफ साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, वो भी मुझे ज्वाइन कर रहे हैं और थोड़ी ही देर में एक और मेहमान भी हमें ज्वाइन कर लेंगे। बैरिस्टर एहतशाम अमीरुद्दीन साहब, क्या आपको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और PDM की हुकूमत में होने वाली गिरफ्तारियों में कोई फ़र्क नज़र आता है? क्या उस वक़्त इमरान खान के दौर में जो गिरफ्तारियाँ होती थी वो सियासी इंतकाम होता था और आज कानून अपना रास्ता ले रहा है? बहुत शुक्रिया गरीदा। बात यह है कि जब इमरान खान साहब वज़ीर आज़म थे और उनके दौर में इस तरह के वाक़यात सामने आते थे, तो हमने तो तब भी उस हवाले से आवाज़ उठाई थी। चाहे वो हामिद मीर साहब को ऑफेयर किया गया था, अबसार आलम को गोलियां लगी थी, मुतीउल्लाह जान को उठाया गया था, असद तूर को फैंटी लगी थी, तो वो सारी बातें जितनी भी थी उस हवाले से हमने कहा था कि दुरुस्त नहीं है और सहाफ़ियों के साथ किसी सूरत ये होना नहीं चाहिए। और जब किसी मुल्क में, किसी सोसाइटी में, किसी मुआशरे में आज़ादी इज़हार राय पर इस तरह से कदम लगने लगे
تو وہ سوسائٹی پھر ارتقاء کے عمل میں آگے بڑھ نہیں سکتی ہے, وہ جمود کا شکار ہو جاتی ہے اور اس کی گروتھ رک جاتی ہے. تو عمران خان صاحب کے دور میں مجھے یاد پڑتا ہے کہ ون آف دا فیو تھنگز جس کے اوپر میں نے تنقید کی تھی اس میں ایک یہ چیز بھی تھی. اور خان صاحب جو پہلے ہم ہمیشہ سے کہتے تھے کہ عمران خان کا امیج بلڈنگ کرنے میں میڈیا کا بڑا کردار ہے, وہ جب کنٹینر پر تھے تو 24 گھنٹے میڈیا 24/7 ان کو کوریج دیتا تھا, میڈیا کی ڈارلنگ تھے, میڈیا انہیں پسند بھی بڑا تھا, ان کے بیانات بھی تھے جس میں انہوں نے کہا کہ فری میڈیا کے بغیر تو پی ٹی آئی نہیں بن سکتی تھی. تو ہم یہ بات کرتے تھے اب جب کہ آپ کی حکومت آئی ہے تو پھر میڈیا کے ساتھ ایسا سلوک کیوں, کہ امریکہ کی سرزمین پر جا کر جب ٹرمپ کو ملنے گئے تھے تو وہاں پر خان صاحب نے اسٹیٹمنٹ دیا that the media in Pakistan needs to be controlled. تو ہم نے کہا جی میڈیا ریگولیٹ ہوتا ہے نا ڈیموکریسی, لیکن کنٹرول کا لفظ کہاں سے آپ لے. اور پھر یہ واقعات ہوئے تو ہم نے ان کی بھی بات کی. لیکن میں آپ سے عرض کروں کہ جو کچھ ہوا عمران خان صاحب کے دور حکومت میں وہ غلط تھا, لیکن پی ڈی ایم کے پچھلے 10 مہینے کے دور میں جو کچھ ہوا ہے وہ تو مجھے بالکل ہی غریدہ انپریسیڈنٹڈ لگتا ہے. چاہے وہ ارشد شریف کا قتل ہو, وہ صحافیوں پر 2 درجن کے قریب ایف آئی آرز ہوں, ایک ضلع میں پرچہ ہوتا ہے اس سے ضمانت ہوتی ہے, وہ دوسرے میں پکڑ لیتے ہیں, ایک ضلع سے دوسرے ضلع ان کو ذلیل کرتے ہیں, تشدد ہوا ہے, واقعات ہوئے ہیں, اور سلسلہ اس طرح چلا ہے کہ رکنے کا نام نہیں لے رہا. مثال کے طور پہ عمران خان کے دور حکومت میں جو واقعات ہیں وہ میں اور آپ گن سکتے ہیں میرے خیال میں, لیکن ابھی اس دور میں جتنے واقعات ہو گئے ہیں اور ہوتے چلے جا رہے ہیں اور رکنے کا نام نہیں لے رہے ہیں, اس سے مجھے اس حکومت کی پرائیورٹیز کی کچھ سمجھ نہیں آ رہی. میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ پی ڈی ایم کا جو دور ہے, جس طرح ابھی ہم اکثر بیٹھ کے جنرل ضیاء الحق کے مارشل لاء کی بات کر کے کہتے ہیں کہ ایک سیاہ دور تھا پاکستان کا, تو مجھے لگتا ہے کہ آج سے 10-20 سال بعد پی ڈی ایم کا یہ جو 10 مہینے کا دور ہے اس کے بارے میں اسی طرح مثالیں دی جائیں گی. آپ جو گفتگو کر رہے ہیں بیرسٹر احتشام صاحب, آپ نے بڑی بیلنسڈ بات کی ہے, لیکن ہمارے ساتھ پرابلم یہ ہوتا ہے کہ ہمارا جو کرنٹ ایگزسٹنس ہوتی ہے وہ اتنی شدید ہوتی ہے کہ ہمیں کچھ عرصہ پہلے کے جو معاملات ہوتے ہیں شاید ذہن سے محو ہو جاتے ہیں. لیکن عمران خان کے دور میں بھی اگر آپ یاد کریں تو اسی طرح ہر ہفتے کی بنیاد پہ, ہر 3-4 دن کی بنیاد پہ کوئی نہ کوئی گرفتاری ہو رہی ہوتی تھی, کسی نہ کسی کا کیس لگا ہوتا تھا. لیکن بہرحال آپ اپنا جواب مکمل کیجئے, پھر میں ارشاد صاحب کی طرف جاؤں گی. نہیں, میں آپ سے یہی کہہ رہا تھا کہ بالکل چیزیں ہوتی تھیں, لیکن یہ میری اپنی رائے ہے, آپ اسے اختلاف کر سکتی ہیں, کہ جس طرح سے پی ڈی ایم کے دور حکومت میں انسانی حقوق کی پامالی ہوئی ہے, چاہے وہ صحافیوں کے ساتھ ہو, چاہے وہ سیاستدانوں کے ساتھ ہو, میرے خیال میں وہ اس کی نظیر جو ہے ہمیں حالیہ تاریخ سے نہیں ملتی ہے. اس کو عمران خان کے دور کے ساتھ کمپیئر نہیں کیا جا سکتا. اور ارشد شریف کا جو واقعہ ہوا ہے اور دیگر جتنے معاملات ہوئے ہیں, میرے خیال میں یہ بہت ہی افسوسناک ہیں. اور ابھی پشاور میں جو بم بلاسٹ ہوا ہے اس کے بعد جو امن کو خطرہ ہے, تو اگر پاکستان کو ہم نے بدامنی سے بچانا ہے تو ہمیں دہشت گردوں کو گرفتار کرنے پر فوکس کرنا ضروری ہے, نہ کہ سیاستدانوں اور صحافیوں کو گرفتار کرنے پر. بالکل درست, بالکل درست. یہی وہ فنڈامنٹل پوائنٹ ہے جو کہ آج ہم ڈیبیٹ کر رہے ہیں. ارشاد صاحب, یہی پوائنٹ لے کے آپ کی طرف آؤں گی. اس گورنمنٹ کی پرائیورٹیز آپ کو کیا نظر آ رہی ہیں؟ 4 دن بھی ابھی نہیں ہوئے سانحہ پشاور کو اور گرفتاریاں دھڑا دھڑ ہو رہی ہیں, پرچے دھڑا دھڑ کٹ رہے ہیں سیاسی مخالفین کے حوالے سے, صحافیوں کے خلاف, اور جسٹیفائی ہو رہا ہے, پھر یہ جسٹیفیکیشن دی جا رہی ہے. آج ہوم منسٹر کہہ رہے ہیں کہ جی میں نے 15 کلو ہیروئن تو نہیں ڈالی, لیکن قانون اپنا راستہ لے گا. تو یعنی کہ وہ یہ بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ عمران خان کے دور میں جھوٹے مقدمات ہو رہے تھے, آج بالکل قانون اپنا راستہ لے رہے ہیں. آپ ایگری کریں گے یا کس طرح سے آپ اس کو اینالائز کریں گے؟ دیکھیں, میں اس معاملے کو ایک اور انداز میں لوں گا کہ عمران خان صاحب پر 2 الزام ان کے مخالفین کی طرف سے لگائے جاتے تھے. نمبر 1, یہ لائے گئے ہیں, آئے نہیں ہیں, سلیکٹڈ ہیں, الیکٹڈ نہیں ہیں. اور دوسرا الزام تھا کہ نا تجربہ کار ہیں, ان کو سیاست کا پتہ نہیں ہے, سیاست کا کوئی تجربہ نہیں ہے, حکمرانی کا تجربہ نہیں ہے, اور یہ بیڑا غرق کر رہے ہیں. اس کے مقابلے میں جو موجودہ حکمران اتحاد ہے, خواہ وہ پیپلز پارٹی ہو, خواہ مسلم لیگ ہو, فضل الرحمان صاحب ہوں یا دوسرے جو لوگ ہیں, ان میں سے زیادہ تر وہ تھے جو علم بردار تھے سول بالادستی کے, جمہوری حقوق کے, شہری حقوق کے, جمہوریت کے, اور یہ بار بار آزمائے گئے تھے. اور ہر دفعہ انہوں نے یہ کہا کہ ماضی میں ہم سے یہ غلطیاں ہوئیں, آئندہ ہم یہ غلطی نہیں کریں گے. سر, میں ایک چیز پٹ اپ کرنا چاہوں گی, سوری ٹو کٹ یو ان, لیکن ایک چیز پٹ اپ کرنا چاہوں گی یہاں پہ, چونکہ گفتگو ہو رہی ہے ریکارڈ کی درستی کے لیے, کہ وزیر اعظم جب بنے تھے شہباز شریف تو کئی موقع پہ انہوں نے کہا کہ ہم سیاسی انتقام نہیں لیں گے. انہوں نے یہ بات اپنا حلف اٹھاتے ہوئے بھی کہی تھی,
और फिर जब सहाफ़ियों से पहली मुलाकात हुई, कई मौक़ों पर उन्होंने कहा कि जी हम पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन नहीं करेंगे। मैं यही गुजारिश कर रहा हूँ कि इन्होंने मिसाक जमहूरियत किया था जी, इन्होंने 3-3, 4-4 दफ़ा हुकूमतें की थी। इनको तजर्बा था कि सियासी इंतकाम का क्या नतीजा निकलता है। जी, इनको ये तजर्बा था कि जब आपका फोकस जो है सियासी इंतकाम होता है तो आपकी परफॉर्मेंस भी ख़राब होती है और मुल्क का इमेज भी तबाह होता है। लेकिन इसके बावजूद 10 माह में इन्होंने सियासी इंतकाम के अलावा क्या किया है? या अपने मुकदमात ख़त्म किए हैं, करप्शन के मुकदमात, जो करप्शन के इल्ज़ामात थे वो ख़त्म किए हैं, और वो ख़त्म करके इन्होंने साबित किया है कि वो इल्ज़ामात दुरुस्त थे और इनके पास इतने ज़्यादा इनके खिलाफ सबूत थे कि इनको कानून साजी के ज़रिए वो ख़त्म करने पड़े, वरना अदालतों से ये बरी नहीं हो सकते थे। और दूसरा काम इन्होंने किया है सियासी इंतकाम का, और ये सोचे बगैर, या तो इनकी सोच ये है कि आइंदा अगले 100 साल तक, 50 साल तक वही हुक्मरान रहेंगे, उन्होंने दोबारा अपोजिशन में नहीं जाना, या उनको यकीन ये है कि अब इस मुल्क में आइंदा जो भी सियासत होगी वो सियासी इंतकाम की बुनियाद पर होगी, यहाँ जमहूरियत कभी नहीं आएगी, शहरी हकूक़ की पासदारी का ख्याल ही लोगों को तर्क कर देना चाहिए, और यहाँ ना सहाफ़त कभी आज़ाद होगी, ना सियासी कारकुनों को अपना बात करने का हक़ होगा, जदोजहद करने का हक़ होगा, उन्हें सिर्फ जुल्म के सामने, दबाव के सामने, जबर के सामने सरनगू होना पड़ेगा। अगर ये बात नहीं है तो इनको अपने तजर्बे से सबक सीखना चाहिए। लोग, अच्छे लोग तो वो होते हैं जो दूसरों के तजर्बात से सबक हासिल करते हैं। ये इस वक्त जो कोशिशें हो रही हैं, इसके अलावा क्या है कि इमरान खान को शिकस्त दी जाए, इमरान खान की मकबूलियत ख़त्म की जाए, इमरान खान के वापसी के इम्कानात ख़त्म किए जाएँ, लेकिन ये तो वो सारे काम कर रहे हैं जिसकी वजह से इमरान खान मजबूत हो रहा है। जब 88 में और 90 में बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की हुकूमत ने नवाज शरीफ के खिलाफ इक़दामात किए तो वो कौमी लीडर बन के जो पंजाब के वज़ीर आला थे, जिनको कहा जाता है इनको सियासत कुछ पता नहीं है, जब जनाब नवाज शरीफ साहब ने इक़्तिदार में आने के बाद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के खिलाफ और पीपल्स पार्टी के खिलाफ इक़दामात किए तो उनको दोबारा इक़्तिदार में आने का मौका मिल गया। तो ये सर ये बड़ा ज़बरदस्त पॉइंट आपने छेड़ दिया है, इस पर थोड़ी सी मजीद डिबेट करते हैं। ये बड़ा ज़बरदस्त पॉइंट आपने छेड़ दिया। क्या इमरान खान वाकई मकबूल है, या जिस तरह उनके मुखालिफिन कहते हैं कि उनकी मकबूलियत सिर्फ सोशल मीडिया तक महदूद है, या उनके पास एक बड़ा ज़बरदस्त टूल है परसेप्शन मैनेजमेंट का, तो वो उस परसेप्शन मैनेजमेंट के ज़रिए दिखाते हैं कि वो मकबूल हैं जबकि हकीकत नहीं होती। वगरना सड़कों पर एहतजाज के लिए, जो लॉन्ग मार्च के लिए, धरने के लिए लोग तो निकलते अगर इमरान खान साहब मकबूल होते। आप एग्री करते हैं इससे? गुजारिश ये है कि मकबूलियत का पैमाना ये नहीं है। मकबूलियत का पैमाना देखें, एक दौर में स्ट्रीट पॉलिटिक्स में कोई मुकाबला नहीं था जमात इस्लामी का, लेकिन जमात इस्लामी क्या मकबूल जमात थी? मजहबी जमातें आज भी, तहरीक लब्बैक जो है वो क्या वाकई मकबूल जमात है कि वो तो स्ट्रीट पॉलिटिक्स में उसने एक दफ़ा तो रियासत को घुटने, और अगर इमरान खान तो ये मकबूलियत सिर्फ इमरान खान की है, तो फिर सिंध के इलेक्शन में हमने क्या देखा इरशाद साहब? फिर सिंध के इलेक्शन में हमने क्या देखा? मेरे अर्ज़ सुने, मेरा पैमाना ये है जो दुनिया भर में एक साबित शुदा बात है, वो ये है कि आपको दिन का अंदाज़ा उस वक्त होता है जब रात होती है। ठीक। आपको किसी शख्स की मकबूलियत का अंदाज़ा उस वक्त होता है जब उसके मुखालिफिन इलेक्शन से भाग रहे होते हैं। जनरल इलेक्शन तो चलो जी वक्त पे होंगे, जब दो सूबों की असम्बलियां टूटी हैं, आइन ये कहता है कि 90 दिन में इलेक्शन होने हैं, तो आज 15 दिन हो गए हैं असम्बली को तहलील हुए, इलेक्शन के लेकिन सर इमरान खान साहब अगर मकबूल हैं तो फिर सिंध में क्या हुआ? सिंध में भी तो इलेक्शन हुए ना लोकल गवर्नमेंट के, और वहाँ तो पार्टी ने खुद माना कि जी इमरान खान की मकबूलियत पे हम कैश करवा रहे थे, जो कि आप यकीन के साथ कहते हैं कि पीपल्स पार्टी ने जो कानवेसिटें ली हैं ये फेयर एंड फ्री इलेक्शन के जरिए ली हैं। सर एनालिस्ट आप एनालिसिस आप करें, मैं इस वक्त एंकर पर्सन हूं। किसी शख्स से पूछ लें कि पीपल्स पार्टी की पोजीशन तीसरी थी या चौथी थी। ठीक, ओके इंटरेस्टिंग। ये नहीं है, बात ये है कि इलेक्शन से ये लोग भाग रहे हैं, जो उसकी कोई वजह और नजर नहीं आती सिवाय इसके इमरान खान की मकबूलियत। ओके ठीक है सर, इस पे हमने डिबेट करनी है क्योंकि मरियम नवाज भी ये दावे कर रही हैं क्लीन स्वीप के, इस पे आगे चल के जरा डिबेट करेंगे, लेकिन ताहिर मलिक साहब को डिस्कशन में इन करेंगे, सीनियर तज्जियाकार हैं। ताहिर मलिक साहब थैंक यू प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। इस हुकूमत की प्रायोरिटीज़ आपको क्या नज़र आ रही हैं? ये सियासी इंतकाम है जो इस वक्त गिरफ्तारी हुई है, या आप इसको
سمجھتے ہیں کہ قانون اپنا راستہ لے رہا ہے. یہ جسٹیفیکیشن جو اس وقت نون لیگ دے رہی ہے, یہی صورتحال ہم پی ٹی آئی کی حکومت میں دیکھتے تھے. وہ بھی ایسے ہی ڈیفینڈ کرتے تھے, ایسے ہی جسٹیفیکیشنز دیتے تھے. ایک فکرے میں کہوں گا کہ حکومت تبدیل ہونے سے نظام تبدیل نہیں ہوتا, اور میڈیا کی جو آزادی کی بات ہے, شریک جرم نہ ہوتے تو مخبری کرتے. اب فرق یہ ہے کہ جو لوگ آج زیر عتاب ہیں غلط ہوتا ہے, اور میں ان کو کنڈیم کرتا ہوں صحافیوں کی گرفتاری. لیکن ماضی میں جب حامد میر صاحب کا پروگرام ہوا, آپ کے خلاف وہ کیمپین چلی, عاصمہ شرازی کی ہوئی, تو اس کا جو بیانیہ ترتیب دیا گیا, وہ بیانیہ دیا گیا آرٹیکل 124 غداری اور حب الوطنی کا بیانیہ کہ یہ لوگ تو کسی دوسرے ملک کے ایجنٹ ہیں. اور عمران خان صاحب بیٹھ کے اس کو کہتے تھے کہ یہ نیشنل سیکیورٹی کے لیے خطرے ہیں, اور ان کی کوسچنیبل جو ہے ملک کے ساتھ وفاداری ہے. تو یہ نظام کیا ہے؟ نظام میں سمجھاتا ہوں, ارشاد عارف صاحب بڑے سینئر ہمارے ساتھ جنرل, 124A ہے نظام. وہ کالے پانی میں جب بھیجا جاتا تھا, مولانا محمد علی جوہر کے خلاف 124A کا مقدمہ ہوا, اور پھر مجیب الرحمان کے خلاف ہوا, پھر جاوید ہاشمی کے خلاف ہوا, پھر وہی مقدمہ فواد چودھری کے خلاف بھی ہوا. تو کیوں نہیں یہ سیاستدان جس طرح ارشاد عارف صاحب ابھی شیخ رشید کے خلاف بھی بغاوت کا مقدمہ ڈال دیا ہے, سیڈیشن کا ڈال دیا. میں یہ کہتا ہوں کہ جب وہ نیب قوانین میں ترامیم کر رہے ہیں سیاستدان, تو کیوں نہیں ہماری سیاسی جماعتیں اور میڈیا یک آواز ہو کے, دھڑا بندی سے بالاتر ہو کے, انگریز دور کے کالے قوانین کو کیوں نہیں ختم کرتا؟ دفعہ 144 کار سرکار میں بغاوت, جو بغاوت تھی سلطنت برطانیہ کے خلاف, وہ آج ڈیفنس آف پاکستان رول ہے. آپ مجھے بتائیں کہ جو یعنی کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ پی ڈی ایم حکومت میں جو ہو رہا ہے وہ اسی طرح سے غلط ہے جیسے عمران خان کے دور میں ہو رہا تھا؟ نہیں, غلط کیا, پہلے آپ یہ دیکھیں کہ ماڈل کیا ہے. جس ماڈل سے عمران خان صاحب رخصت ہوئے ہیں اسی ماڈل سے یہ آ گئے. اور عمران خان صاحب کس ماڈل کی بات کر رہے ہیں؟ آج بھی کون سے ماڈل کی بات کر رہے ہیں؟ وہ ہائیبرڈ ماڈل ہے مصر اور پاکستان میں. عمران خان صاحب اس ماڈل کو چیلنج نہیں کر رہے, وہ اقتدار میں اپنی واپسی چاہتے ہیں, وہ اس ماڈل کے خلاف نہیں. آپ اس گورنمنٹ کو ہائیبرڈ کیسے سمجھتے ہیں؟ دیکھیں, وہ نظام وہی ہے کہ وہ ایف آئی آر اس کے کمپلیننٹ بھی وہی ہیں. اگر آپ مجھ سے پوچھیں گی تو گجرانوالہ کے ایک وکیل ہیں جنہوں نے حامد میر صاحب کے خلاف درخواست دی, حاصل بزنجو کے خلاف دی, اور عمران ریاض کے خلاف دی. تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ سارا یہ ہے کہ جس فریق کے ساتھ فریق نمبر 2 مل جاتا ہے, وہ لوڈیاں ڈالنے لگ پڑتا ہے کہ یہ میرے ساتھ ہے, اب میں مخالفین کو دیکھ. آپ عمران خان صاحب کے جتنے پرانے ریکارڈ ایوارڈ سنائیں, ان کی جو تڑیاں تھیں, جو دھونس ساتھلی تھی میڈیا کے خلاف, سول سوسائٹی, وہ کس کی شے پہ تھی؟ اور آج جو کچھ ہو رہا ہے, ہم ایک احتساب کا نظام نہیں بنا سکے. پہلے تو میں کنڈیم کروں گا کہ آصف علی زرداری سے میرا کوئی بھی اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن جو دہشت گردی کا شکار رہا ہے اس پہ یہ بھونڈا الزام لگانا, جس نے اپنی بیوی کی لاش اٹھائی ہے دہشت گردی کی, جب وہ پاکستان میں محترمہ بے نظیر بھٹو ابھی 18 اکتوبر کو 17 اکتوبر کو اتری نہیں تھی تو 2 دھماکے ہوئے, ذمہ داری قبول کی. آپ کو اگر خطرہ ہے اس ملک میں دہشت گردی کا, تو وہ بلور خاندان کو ہے, بھٹو خاندان کو ہے, وہ میاں افتخار, جو جماعتیں کہتی تھی کہ طالبان کے دفاتر کھولیں, یہ ہمارے بھائی ہیں, یہ ہمارے اپنے لوگ ہیں, ان لوگوں کو دہشت گردوں سے کیا خطرہ ہے؟ اور اس الزام کو غیر ذمہ دارانہ طور پہ دہرایا جا رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ آصف علی زرداری کا تو قانونی رائٹ ہے کہ آپ اس کو ایک اقدام قتل کے مقدمے میں آپ کر رہے ہیں, لیگل کوسچن ہے, تو کیا وہ اپنے قانونی ذرائع اختیار, اگر کوئی ثبوت ہے تو شیخ رشید صاحب ہیں, عمران خان صاحب ہیں, انہیں پریس کانفرنس بلانی چاہیے. ان کو نے صرف یہ نہیں کہنا چاہیے ارشد شریف نے مجھے بتایا تھا, فلاں نے مجھے بتایا ہے, تو پھر آپ کا کام اس کو تحفظ دینا ہے, ریاست کا کام تحفظ دینا ہے. تو غیر ذمہ دارانہ جو آپ بات کرتے ہیں, لیکن اس کے ساتھ جو دوسرا آسپیکٹ ہے کہ اس وقت ابھی سانحہ پشاور کو 4 دن بھی نہیں ہوئے, ابھی تو شہداء کی قبروں کی مٹی گیلی ہے, ابھی تو ان کے کفن پر جو ہے وہ ان کے زخموں کے, ان کے خون کے داغ ابھی بھی باقی ہوں گے. ابھی تو جو پوری پاکستانی قوم ہے اس کا دل ابھی بھی کرب میں مبتلا ہے. لیکن حکومت کی ترجیحات, حکومت کی پرائورٹیز آپ کو یہ لگ رہی ہیں کہ وہ گرفتاریاں اور سیاست بازی میں انوالو ہو گئے ہیں صرف 4 دن کے اندر اندر؟ میں سمجھتا ہوں کہ فوکس تمام اے پی ایس پشاور والا یہ مومنٹ ہے ہمارے اوپر, کیونکہ ریاست کو پہلے اب کچھ سوال دینے چاہیے. شہری طلب کر رہے ہیں. جب ہم یہ کہتے تھے کہ افغانستان میں ایک حکومت بیٹھی ہوئی ہے اشرف غنی کی, اور جو پاکستان میں دہشت گردی ہے وہ بھارت کرا رہا ہے, تو یہ جنرل حمید گل کا مائنڈ سیٹ آج تک آ رہا ہے کہ وہاں پرو پاکستان گورنمنٹ آئے گی اور پاکستان میں دہشت گردی نہیں ختم ہو جائے گی, ڈیورنٹ لائن کا بھی ایشو ختم ہو جائے گا, اور ہم ملک کے اندر یہ ہوگا. تو ہم نے کرائے کی جنگیں لڑیں,
اور ہم نے کہا کہ یہ پرو پاکستان ایک لابی. آج ان لوگوں کو جواب دینا چاہیے کہ کون ہے وہ پرو پاکستان لوگ, کون ہے وہ لوگ جو یہ ہمارے افواج پاکستان پہ, ہمارے نہتے شہروں پہ, ہمارے قومی سلامتی کے اداروں پہ حملے کرتے ہیں. کیا وہ ہمارے دوست ہیں یا بھائی ہیں؟ افغانستان سے تو جو وزیر خارجہ ہیں انہوں نے الٹا پاکستان پہ الزام لگا دیا ہے. وہ کہہ رہے ہیں جی افغانستان پرامن ملک ہے, اگر افغانستان دہشت گردی کی آماجگاہ ہوتا یا گڑھ ہوتا تو پھر افغانستان کے اندر دہشت گردی ہو رہی ہوتی. پاکستان کو اپنے گریبان میں خود جھانکنا چاہیے. سر یہ افغانستان پاکستان کو کہہ رہا ہے کہ جی اپنا گھر درست کر لیں. تو اسی وجہ سے تو ان حرکتوں کی وجہ سے دنیا کے کسی ملک نے ان کی گورنمنٹ کو تسلیم نہیں کیا, پاکستان سے لے کے سعودی عرب سے لے کے امریکہ تک. کیونکہ وہ افغان سوسائٹی فریگمنٹڈ ہے, وہاں رول آف لا نہیں ہے. آپ مجھے بتائیں جن لوگوں نے کابل یونیورسٹی میں خواتین پہ تعلیم کے دروازے بند کیے, انہیں یہاں عمران خان صاحب اور جنرل حمید گل کے پیروکار ہمارے لیے رول ماڈل بنا رہے ہیں کہ یہ غیرت مند ہے. یہ بات یہ ہے کہ جو خواتین پہ ظلم کرتے ہیں, جبر کرتے ہیں, جو پاکستان کا انتہا پسندانہ چہرہ, اسلام کا انتہا پسندانہ چہرہ اجاگر کرتے ہیں, وہ ہم افغانستان کے لیے پسند کرتے ہیں کہ یہ افغانستان کے لیے ٹھیک ہے. تو یہ منافقت جب تک یہ ختم نہیں ہوگی ہم دہشت گردی کے خلاف جنگ جیت نہیں سکتے. پہلے سوچ کو, نظریے کو پاکستان کے اندر بھی شکست دینی ہوگی. رائٹ, ایک چھوٹی سی بریک کا وقت ہوا ہے, بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو کچھ سیاست کے دیگر معاملات پہ بات کریں گے. عمران خان کی مقبولیت, جیسے کہ ابھی ڈیبیٹ ہو رہی تھی, مریم نواز کی مقبولیت, کیا مسلم لیگ نون کا ریوائول ہو سکا ہے, کیا پی ایم ایل این کے اندر کوئی ہلچل نظر آئی ہے مریم نواز کی واپسی سے, اور پھر معیشت کے دیگر کچھ اور معاملات پہ ان پہ بات کریں گے آفٹر شارٹ بریک. سے جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اینالسٹ کا جو پینل ہے وہ تو پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہے ہی, لیکن شیخ رشید احمد کی گرفتاری کے حوالے سے اس وقت شیخ راشد شفیق میرے ساتھ موجود ہیں. خود بھی ایم این اے ہیں, استعفیٰ دے چکے ہیں, لیکن ایم این اے بہرحال راولپنڈی کے علاقے سے ہی ہیں. شیخ راشد شفیق صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. حکومت یہ کہہ رہی ہے, خاص طور پہ ہوم منسٹر ڈیفینڈ کر رہے ہیں, جسٹیفائی کر رہے ہیں کہ جی شیخ رشید کی گرفتاری بالکل درست ہوئی ہے, اور وہ ڈیفینڈ اس طرح سے کر رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے کم از کم جھوٹی ہیروئن نہیں ڈالی, 15 کلو ہیروئن نہیں ڈالی, قانون اپنا راستہ لے گا. حکومت کے مطابق عمران خان کے دور میں جو ہو رہا تھا وہ سیاسی انتقام ہے, اور آج جو ہو رہا ہے تو قانون اپنا راستہ لے رہا ہے. کیا کہیں گے آپ اس گرفتاری پہ؟ دیکھیں جی, وہ ڈالنا چاہتے تو ڈال لیتے, ان کو منع کیا تھا کسی نے. اور شیخ رشید احمد صاحب کو 10 دن سے پتا تھا کہ ان کی گرفتاری ہونی ہے. انہوں نے پہلے لال حویلی کے اوپر چڑھائی کی, لال حویلی کو انہوں نے سیل کرنے کی کوشش کی. انہوں نے کہا وہاں پہ ہنگامہ ہوگا, لڑائی جھگڑا ہوگا, لڑائی جھگڑے میں ہم شیخ رشید احمد صاحب کو گرفتار کریں گے. جب پنڈی ہائی کورٹ نے لال حویلی کی ملکیت کو مانا کہ یہ واقعی شیخ رشید احمد صاحب کی ملکیت ہے, اور جب شیخ رشید احمد صاحب لال حویلی کا دروازہ کھول کے اوپر گئے تو اسی دن انہوں نے مجھے کہہ دیا تھا کہ اب یہ بھرپور طریقے سے میرے پہ وار کریں گے اور کیا نام مجھے گرفتار کریں گے. ابھی وہ اسلام آباد نہیں پہنچے تو انہیں ایک لیٹر ریسیو ہو گیا واٹس ایپ کے اوپر کہ آپ کو تھانہ اپارا کے اندر بلایا جا رہا ہے. اور اپنے وکیل کے ذریعے جب انہوں نے اس خط کا جواب دیا تو اس خط کے جواب کو 1 دفعہ نہیں مانا, 2 دفعہ نہیں مانا, اور تیسری دفعہ جب ہمیں پتہ چل گیا کہ یہ نہیں مان رہے, ہم اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر گئے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے ہمیں ریلیف دیا, اس جو خط تھا اس کو انہوں نے سسپینڈ کیا, اور 6 فروری تک شیخ رشید احمد صاحب کو انہوں نے ریلیف دیا کہ آپ نے اپنا سارا ریکارڈ لے کر آئی جی اسلام آباد کو کہا کہ آپ نے پہنچنا. پھر رات کو 12 ساڑھے 12 بجے انہوں نے جس طریقے سے بے دردی کے ساتھ, بلکہ میں کہتا ہوں بغیرتی کے ساتھ انہوں نے گرفتار کیا, ملازمین کو مارا, گھر کے دروازے توڑے. 200-300 لوگ تھے, وہ اپنے کمرے میں آرام کر رہے تھے, 12:30-1 بجے کا ٹائم تھا, اور وہاں سے لے گئے. اور اس قسم کی ایف آئی آروں سے شیخ رشید احمد صاحب گھبرانے والے نہیں ہیں. وہ 2 دن کے اندر انہوں نے دیکھ لیا جس طریقے سے 73 سالہ ایک سینئر پولیٹیشین کو, جو اس وقت پورے پاکستان میں سب سے سینئر پولیٹیشین ہے, تو کئی دفعہ ممبر نیشنل اسمبلی رہ چکے ہیں, کئی دفعہ 16 مرتبہ وزیر رہ چکے ہیں, اور اس طریقے سے وہ کیا نام ہے گھسیٹتے ہوئے ان کے گھر سے. اور پھر اس کے بعد کورٹ کے اندر میں نے خود دیکھا سیڑھیوں پر 2-3 مرتبہ وہ بیچارے گرے, اور ان کو پھر بھی ترس نہیں آیا, اور وہ تصویریں کھینچ کے وہ بھجوا رہے تھے جن کا دل خوش کرنا چاہ رہے تھے. بہرحال چارٹ یہ ہے کہ شیخ رشید احمد صاحب سیسا اپلائی دوار کی طرح عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں, اور انہوں نے ایک 7 سال کی قید پہلے بھی دیکھی ہے. 7 سال قید بامشقت جب آصف زرداری نے کلاشنکوف کے کیس میں ان کو اندر کر دیا تھا, اور اس میں بھی وہ باعزت بری ہوئے تھے, اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کیس میں بھی شیخ رشید احمد صاحب باعزت بری ہوں گے. 2-4 دن کی تکلیف ضرور ہے,
لیکن جس طریقے سے شیخ رشید احمد ان کا اس حکومت کا چہرہ لوگوں نے دیکھا، پورے پاکستان میں لوگ ان پہ تھو کر رہے ہیں، اور شیخ رشید احمد صاحب کے لیے جو لوگوں کی دعائیں، اس کے لیے میں پورے راولپنڈی اور پاکستان کا شکر گزار ہوں۔ ایک بار پھر آصف علی زرداری کا ہی معاملہ ہے، اور الزام شیخ رشید احمد پہ یہ ہے کہ انہوں نے آصف علی زرداری پر الزام لگایا ہے کہ وہ قتل کا منصوبہ بنا رہے ہیں یا قتل کا منصوبہ بنا لیا گیا ہے۔ کوئی الزام نہیں لگایا، انہوں نے کوئی الزام نہیں لگایا، انہوں نے عمران خان صاحب کے بیان کو کوٹ کیا ہے، جیسے رائٹ ہونا، انہوں نے عمران خان صاحب کے بیان کو کوٹ کیا ہے۔ اور کیا بیان کو کوٹ کرنے پہ بغاوت کا مقدمہ بن سکتا ہے شیخ راشد صاحب؟ اب میں وکیل تو نہیں ہوں، یہ عدالت کے اندر تمام وکلا نے ثابت کیا کہ کسی طریقے سے بھی یہ کیا نام، حالانکہ شیخ رشید صاحب نے خود وہاں پہ اپنے دلائل دیے، اور شیخ رشید احمد صاحب نے خود وہاں پہ کھڑے ہو کے جیسے آپ کو کہا کہ یہ کیونکہ میں عمران خان صاحب کو ملا تھا، عمران خان صاحب نے یہ بات میرے ساتھ کی، اس بحث کے اوپر میں نے بات آ کر میڈیا کے ساتھ کی۔ کل عمران خان صاحب نے خود پوری دنیا کے سامنے یہ باتیں کی ہیں، اور یہ کیونکہ راولپنڈی میں ضمنی الیکشن بھی ہونے جا رہے ہیں 62 کے، جس میں میں اور شیخ رشید احمد صاحب عمران خان کے کورنگ کینڈیڈیٹ ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کو نیل کروا لیں گے، شیخ رشید کو اندر کر کے، اور اپنے امیدواروں کو انپوز لے آئیں گے، یہ ہم ہونے نہیں دیں گے، ہر حالت میں ان کا مقابلہ کریں گے۔ اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ اس قسم کی جھوٹی ایف آئی آروں سے لوگوں کی ہمدردیاں ہیں۔ شیخ رشید احمد صاحب پورے دنیا راولپنڈی، اسلام آباد، پاکستان کے، وہ سے باہر بھی دنیا کے لوگ جو ہیں مجھے فون کر کے جس طریقے سے ہمدردی کر رہے ہیں، اور کئی ایسے لوگ میں ان پہ شکریہ ادا کرتا ہوں جو اور شراب برآمدگی بھی ڈال دی ہے، شراب برآمدگی بھی ڈال دی ہے شیخ رشید صاحب پہ کہ گرفتار کیا تو ان کے پاس کوئی ایسی بات نہیں ہوئی، کوئی ایسی بات نہیں ہے، کہاں پہ ڈال دی ہے، اس کو ایف آئی آر ہوگی، اس کا طریقہ کی ایف آئی آر پولیس کی طرف سے سورسز کی طرف سے یہ بات، طرف سے پھر آپ کو کوئی ایف آئی آر اس کا پروف، کوئی ثبوت بتائے نا۔ جو شخص خانہ کعبے کی چھت پر کھڑے ہو کر جس نے نوافل ادا کیا، اس نے اس کو وہاں پہ گواہ بنا کے کہا کہ یہ لوگ میرے ساتھ زبردستی کر رہے ہیں، انہوں نے کہا میرا ٹیسٹ، رات کو بھی انہوں نے میڈیکل اپنا ٹیسٹ کروایا، اور آج بھی میڈیکل ٹیسٹ کروایا، دودھ کا دودھ، پانی کا پانی ہو جائے گا۔ اگر وہ تھا تو رات کو بھی وہ کوئی ایف آئی آر دیتے، اب آج کے دن میں یا کل میں کوئی دے دے تو میں کچھ کہہ نہیں سکتا۔ آج علاقہ مسٹریٹ کی عدالت میں انہوں نے کسی قسم کی کوئی اس قسم کی ایف آئی آر یا کسی قسم کا کوئی ذکر نہیں کیا، کل پرسوں کچھ کر دے تو میں کچھ کہہ نہیں سکتا۔ ایک آخری سوال آپ سے، آپ نے فرمایا کہ یہ سیاسی انتقام کی کاروائی ہے، یہ حکومت کا بالکل جو ایک پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا کیس ہے، آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ اس کی ایکسٹریم ایک ایگزامپل ہے، لیکن مجھے اجازت دیجیے گا یہ سوال کرنے کی، جب پاکستان تحریک انصاف کا جن کے آپ اتحادی ہیں ان کا دور تھا، عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے، تو یہی شکوے اس وقت نون لیگ پیپلز پارٹی کو ہوتے تھے، حنیف عباسی کو بھی یہی شکوہ تھا کہ جو الیکشن ہو رہا ہے جی، کیا جس طریقے سے یہ جس پروٹوکول کے ساتھ شہباز شریف جاتے تھے، جس پروٹوکول کے ساتھ حمزہ صاحب جاتے تھے، جس پروٹوکول کے ساتھ مریم صاحبہ جاتی تھیں، آج 73 سالہ سینئر پارلیمنٹرین کو اس طریقے سے ہتھکڑی لگا کر، کیا کسی کو ہتھکڑی لگی؟ کیا کسی کو اس طرح گھسیٹا گیا؟ بلکہ شہنشاہوں کی طرح، بادشاہوں کی طرح یہ عدالتوں میں پیش ہوتے تھے، اور یہ سیاسی انتقام ہے، ہم ان سے گھبرانے والے نہیں ہیں۔ اور جیلیں ہم نے بڑی پرانی دیکھی ہوئی ہیں، اور اس سے سخت جیلیں دیکھی ہیں۔ اب تو میڈیا کا دور ہے، جب اس وقت 7 سال سزا تھی اس وقت تو کیمرے ہی نہیں تھے، اس وقت تو اخبارات تھی۔ اب تو اللہ کا شکر ہے کہ اتنے کیمرے ہیں کہ ان کی جو اصلیت ہے، شیخ رشید احمد صاحب یہ سمجھتے تھے کہ اندر ڈال کے، وہ جو کہتے تھے کہ شیخ رشید بزدل ہے، ڈر گیا ہے، اور شیخ رشید احمد نے ثابت کیا کہ ہتھکڑی اس کے زیور ہے، جیل اس کی محبوبہ ہے، اور وہ آج جس طریقے سے وہاں پر پیش ہوئے ہیں، لوگوں نے جس طریقے سے ان کو ویلکم محبت کیا ہے، وہ اب آپ کے چینل بھی دیکھ رہے ہوں گے۔ ہم ان سیاسی انتقامی کارروائیوں سے گھبرانے والے نہیں ہیں، ڈٹ کے مقابلہ کریں گے، انشاءاللہ تعالی حق اور سچ کی فتح ہوگی۔ ہمارے پہ کوئی کرپشن کا الزام نہیں ہے، ہم پر کوئی منی لانڈرنگ کا الزام نہیں ہے، ہم نے کسی کی جائیداد پہ قبضہ نہیں کیا، ہم نے شہر کے اندر 60 سے زیادہ تعلیمی ادارے بنائے ہیں، ہم نے 3 یونیورسٹیاں بنائی ہیں، اسپتال بنائے ہیں، اور آج الحمدللہ راولپنڈی شہر کو ہم نے ہمیشہ شیخ رشید احمد کے نام سے عزت ملی ہے۔ لیکن یہ سمجھتے ہیں کہ جیلوں سے شیخ رشید احمد صاحب کو ڈرا لیں گے، گھبرا لیں گے، یہ ایسا نہیں ہوگا۔ انشاءاللہ تعالیٰ شیخ رشید صاحب باعزت 3-4 دن میں بری ہو کر اپنے گھر آئیں گے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ شیخ راشد شفیق صاحب، خود بھی ایم این اے ہیں اور بھتیجے ہیں شیخ رشید احمد صاحب کے۔ واپس آتے ہیں اپنے اینالسٹ کے پینل کے حوالے سے۔ بیرسٹر احتشام امیر الدین صاحب، وہی پوائنٹ میں آپ کے پاس لے کے آؤں گی جو ہم ڈسکس کر رہے تھے کہ اس کو آگے چل کے بات کریں گے۔ کیا عمران خان واقعی مقبول ہیں؟ اور اگر مقبول ہیں تو پھر سندھ میں کیا ہوا تھا؟ پھر لوگ سڑکوں پہ کیوں نہیں نکلتے؟ اور کیا مریم نواز کے واپس آنے سے آپ کو مسلم لیگ نون کے اندر ایک نئی روح، ایک نئی جان آتی ہوئی نظر آتی؟ اچھا، اس سے پہلے کہ میں اس پہ کامنٹ کروں غریدہ، یہ جو بات ہو رہی تھی نا کہ یہ سیاسی انتقام ہے یا قانون اپنا راستہ لے رہا ہے جی، تو اس کو اس لحاظ سے بڑے آسانی سے جج کیا جا سکتا ہے کہ مثال کے طور پہ ابھی حال ہی میں فواد چودھری پہ بغاوت کا جو مقدمہ حکومت نے دیا تھا، جی،
अब बगावत आपको भी पता है कि कोई छोटी चीज तो है नहीं, और उसमें अगर कोई बंदा गिल्टी और शवाहिद मौजूद हैं तो उसकी तो सजा भी आप जानती हैं कि क्या है। जी। लेकिन हाउ मेनी डेज इट टुक फवाद चौधरी टू गेट रिलीज्ड ऑन बेल? 8 to 10 days यानी कि perhaps। यस एग्जैक्टली, यानी कि बगावत के मुकदमे में इतना सीरियस मुकदमा हो और अदालत 8 से 10 दिन के अंदर बादस गिरफ्तारी जमानत कबूल कर ले, तो ये इस बात की दलील है कि उस मुकदमे में कोई जान नहीं थी, वो इल्जामात दुरुस्त नहीं थे, वो सेक्शंस दुरुस्त नहीं लगाए। तो अगर इस तरह से इधर FIR होती है उधर जमानत हो जाती है, तो इससे पता लगता है कि सियासी इंतकाम है, ये कानून अपना रास्ता नहीं ले रहा। अब दूसरी बात, जो इमरान खान की पॉपुलैरिटी के हवाले से आपने 3 टर्म्स का इस्तेमाल किया था, आपने कहा कि सोशल मीडिया पे मकबूल है, परसेप्शन मैनेजमेंट है, या सड़कों पर भी मकबूल है। अगर मैं तकाबुली जायजा करूं ना गरीदा, तो तीनों जगह पर अपने सियासी हरीफों के मुकाबले में ज्यादा मकबूल है। ठीक चाहे वो सोशल मीडिया है, चाहे वो परसेप्शन मैनेजमेंट है, चाहे वो सड़कें, ठीक। क्योंकि जल्द से जुलूस रिकॉर्ड कर चुके हैं। परसेप्शन मैनेजमेंट के बारे में इमरान खान साहब खुद बोलते हैं कि मुझसे ज्यादा कोई नहीं जानता कि कैसे मार्केटिंग होती है, ब्रांडिंग होती है, और सारी जिंदगी उन्होंने ऐसे ही गुजारी है। इवन के पॉलिटिक्स में आने से पहले भी वो इस साइंस को जानते हैं समहाउ। और मुझे भी लगता है कि इमरान खान ने जितना नाम कमाया पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर, हार्डली किसी पाकिस्तानी ने इस तरह, मुझे तो नहीं लगता कि कमाए। फिर सोशल मीडिया पे PTI का विंग जितना स्ट्रांग है, आप मुझे बताएं कि PMLN का, पीपल्स पार्टी का विंग उतना स्ट्रांग है? तो तीनों जगह पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने कंपेटिटर्स की निस्बत तो ज्यादा मकबूल है। अब चौथा जहां पर उन्हें एज मिलता है वो ये है कि ये हुकूमत जब से आई है, PDM की 13 जमातों की, इनकी जो कारकर्दगी आप देखें, डॉलर कहां पर चला गया है, 270 पर डॉलर चला गया है, इन्फ्लेशन किधर पहुंच गई है, कर्जे 10,000 अरब रुपए उनमें इजाफा हो गया, पेट्रोल किधर गया, बिजली किधर गई है, गैस किधर गई है, रोटी 20-25 रुपए की है, आटे का बहरान। तो वो जो बातें करके आए थे ना कि इमरान खान की नालायकी की वजह से हम हुकूमत में आ रहे हैं क्योंकि हमने अवाम को रिलीफ देना है, तो वो रिलीफ देने की बजाय जब रिवर्स गेयर लगाए और अवाम ने महंगाई को फेस किया हेड ऑन, तो उसकी वजह से भी इमरान खान को फायदा हुआ है। अब इमरान खान कभी अगर अपना टेन्योर पूरा कर जाते 1.5 साल का, आपको लगता है कि वो इतने मकबूल होते जितने अभी हैं? जब उन पे तनकीद यही हो रही थी ना कि उनके दौरे हुकूमत में इन्फ्लेशन है, उन पे तनकीद यही हो रही थी, महंगाई बहुत ज्यादा है, परफॉर्मेंस ठीक नहीं है, जो वादे करके आए थे वो पूरे नहीं किए, 50 लाख घर, 1 करोड़ नौकरियां, वो सारी चीजें तो कोई पीछे रहेगी। PDM ने कहा कि अभी हम इसको दुरुस्त करेंगे, दुरुस्त करने की बजाय जी इन्फ्लेशन रेट 12-13% पे छोड़ा था, वो 28-30% पे चला गया। गरीब आदमी क्या करें जी? तो ये सारी बातें जो इमरान खान के हक में गई है, तो मैं ये नहीं कहता कि इमरान खान बहुत ही कमाल कोई दुनिया का सबसे मकबूल लीडर है, किसी और मुल्क में इतना मकबूल लीडर, लेकिन मैं ये जरूर कह सकता हूं एतमाद के साथ कि पाकिस्तान में जितने उनके सियासी हरीफ हैं, उनके मुकाबले में इस वक्त वो बहुत ज्यादा मकबूल है। बिल्कुल बैलेंस्ड बात आपने की। शाद आरिफ साहब, कुछ तजिया कर लें जरा मरियम नवाज की वापसी का। उनकी वापसी के बाद क्या आपको मुस्लिम लीग नून के अंदर कोई हलचल, कोई सियासी अग्रेशन, कोई सियासी तब्दीली, कोई वर्कर उसके अंदर जोश आ गया है, एकदम से कोई तब्दीली आपको नजर आई है मरियम नवाज की वापसी से? देखें, यकीनी बात है कि मुस्लिम लीग नून में मरीम नवाज साहबा ही वाहिद मर्द हैं, बाकी तो माशाल्लाह जो हैं आपके सामने हैं, उनमें दिलेरी भी है और वो एक क्राउड पुलर भी अपनी हद तक हैं। सर, एक छोटी सी गुजारिश करने की इजाजत देंगे? एक छोटी सी गुजारिश सर, औरत अगर बहादुर है तो उसको औरत ही कहे ना, उसको ये तो ना कहें कि जी मर्द है वो निकले। चलो ये बड़े अदब के साथ गुजारिश है सर आपसे। देखें सर, लेट्स चेंज द परसेप्शन। लेकिन ये जो लाहौर में उनका इस्तकबाल हुआ है ना जी, उससे मुझे कोई ज्यादा उम्मीदें वाबस्ता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर एक रीलॉन्चिंग हो रही है, उनको चीफ ऑर्गेनाइजर अमलन वो सरबराह और सदर बन के पार्टी की आई हैं, और जिस तरह का इस्तकबाल हुआ है, जहां आपके 11-12 MNAs हैं, 23-24 MPAs हैं, गुजरांवाला है, शेखुपुरा है, सियालकोट है, साहिवाल है, कसूर है, वहां से आप अगर 30-40 हजार बंदा भी इकट्ठा नहीं कर सकते और मुकाबला आप इमरान खान से करना चाहते हैं जो बगैर काल के लोग लिबर्टी भर देते हैं, तो इस तरह तो मैं नहीं समझता कि बहुत ज्यादा कोई उम्मीदें वाबस्ता करनी चाहिए। एक और प्रॉब्लम है, आज मैं तकरीर सुन रहा था उनकी बावलपुर में कल, और उस दिन भी जो तकरीर की है, आप सिर्फ इमरान खान बैशिंग
और वो भी फैक्ट्स की बुनियाद पर नहीं करेंगे, इसी पे करेंगे और फैक्ट्स की बुनियाद पर नहीं होगी, तो इससे आप कोई नैरेटिव नहीं बना सकते। सही। ये कहना कि मौजूदा महंगाई का जिम्मेदार इमरान खान है, ये लोग इसको बाय नहीं करेंगे। मौजूदा इश्क की बर्बादी है उसका जिम्मेदार इमरान खान है, 17 अरब डॉलर के जो आपके रिजर्व थे वो 3 अरब 8 करोड़ पर पहुंच चुके हैं, इसका जिम्मेदार इमरान खान है। वर्कर तो शायद आपको कोई मान ले, लेकिन आम आदमी नहीं मानने के लिए तैयार। उसको पता है कि 10 माह में क्या हुआ है, 3.5 साल में क्या हुआ और इससे पहले 30 साल क्या हुआ है। तो इसलिए अगर आपको नैरेटिव भी देना चाहिए तो कुछ न कुछ हकीकत पसंदी पर मबनी होना चाहिए। आप अपनी गलतियां तस्लीम करें, ये तस्लीम करें कि आपने अवाम से झूठ बोला कि हम आएंगे। सर ये तो कह के अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मारेंगे ना, वो ये तो नहीं कहेंगे, एडमिट करेंगे कि जी हम नाकाम हो गए हैं, तो फिर तो आपका बड़ा नाकामी का ना करें, ये तो कहे ना कि हमने 60 दिन में ये शाहिद खाकान अब्बास से लेकर शहबाज शरीफ साहब तक, मौलाना फजल रहमान से लेकर जरदारी तक सब ने ये कहा था। आपको मालूम है, रिकॉर्ड पर है कि हम आएंगे, ज्यादा से ज्यादा 60 दिन में मुल्क में इलेक्शन कराएंगे, फेयर एंड फ्री इलेक्शन होंगे और उसके बाद एक ऐसी हुकूमत आएगी जो अवाम की बेहतरी के लिए काम करेगी। आप 10 महीने बाद भी आप इलेक्शन से भाग रहे हैं और आईनी तकाजा है KPK और पंजाब में इलेक्शन कराना, उससे भाग रहे हैं। इससे बड़ा सबूत क्या हो सकता है कि एक पार्टी जो इक़्तिदार में भी है, जिसके पास वसाइल भी हैं, जो अपने आप को मकबूल भी समझती है, वो इलेक्शन से भाग रही है। तो क्या जबरदस्त एनालिसिस आप कर रहे हैं इरशाद साहब। सॉरी, लाइव प्रोग्राम में एक छोटी सी ब्रेक लेनी है ताहिर साहब आपकी भी इजाजत से, क्योंकि आपका जवाब जो है वो ड्यू था। वापस आके आपका जवाब लेते हैं। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक प्लीज। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। ताहिर मलिक साहब, क्या आपको मरियम नवाज की वापसी से मुस्लिम लीग नून में कोई रिनाइसेंस, कोई पॉलिटिकल रिनाइसेंस नजर आई है? एक कोशिश है और मैं ये समझता हूं कि उनको 3 इस वक्त चैलेंजेस दरपेश हैं। एक चैलेंज तो क़यादत का जो दूर होना, उन क़यादत की दूरी, लंदन बैठ के अब आप 2023 में पाकिस्तान की सियासत नहीं चला सकते। सही बात। दूसरा ये है कि इस वक्त बयानिया तरतीब देना बड़ा अहम है, इंतखाबात की आमद है। जो आपने मज़ामत का बयानिया तरतीब दिया, नामसाइद हालात में, और निज़ाम भी आपके खिलाफ था, लेकिन 2018 के इंतखाबात में जब मियां नवाज शरीफ नायल थे, मरियम को सजा हुई थी, आपकी इलेक्टोरल परफॉर्मेंस बहुत अच्छी थी। फिर आपने वो टोन बरकरार रखी, पिच आपने तैयार की, खेल अब उस पर इमरान खान सब रहे। तो पंजाब का जो वोटर है, पंजाब का वोटर आप प्रो एस्टेब्लिशमेंट बयानिए के ऊपर वोट नहीं देना के लिए तैयार नहीं है। और तीसरा है हुकूमती कारकर्दगी। तो कारकर्दगी जो है वो भी ऐसी नहीं है कि आप आवाम में जा सकें। तो मैं समझता हूँ कि जो पार्टी की एक्सपेक्टेशन है मरियम नवाज से, वो बहुत अनरियलिस्टिक है। जिस तरह अरशाद आरिफ साहब कह रहे थे कि वो मर्द भी बने, वो सुपर वुमन बने, और वो कारकर्दगी के भी नीचे ग्रास रूट लेवल पे उसको भी दिफा करें, और वो बयानियां भी तरतीब दें, और सबसे बढ़ के ये कि जो क़यादत दूर है उसकी भी कंपनसेशन करें। तो ये उनके नातवां कंधों के हिसाब से बहुत बड़ी एक जिम्मेदारी है, बोझ है। अनरियलिस्टिक का वर्ड आपने बिल्कुल ठीक इस्तेमाल किया। गैर फाल तंजीमें हैं, उनको फाल करें। इन फाइटिंग है, और मुस्लिम लीग नून इक़्तिदार की पार्टी बन चुकी। इक़्तिदार में जब कोई पार्टी आती है तो डे टू डे जो चैलेंजेस होते हैं वहाँ फायर फाइटिंग होती है। तो आपने तंजीम एमएनए बंदे निकाल नहीं पाता। मरियम नवाज साहिबा के इस्तेकबाल के लिए कितने बंदे निकाले हैं? कितने एमएनएज हैं, कितने एमपीएज हैं? उसका डायलेमा ये है कि ये 90 की दिहाई से निकलने को तैयार नहीं है पीपल्स पार्टी और नून लीग। पाकिस्तान की सोसाइटी में शिफ्ट्स और ट्रांसफॉर्मेशन आई, जो नई माशरती हकीकतें रूनुमा हुई हैं, उसका इन पार्टियों की लीडरशिप को इदराक ही नहीं। मसलन जो 1.5 करोड़ यूथ वोटर है, उसके लिए आपके पास पीपल्स पार्टी नून लीग में वो लोग हैं जो 50+ हैं, मेरी तरह जो स्मार्ट ही नहीं है, और वो अब यूथ कैटेगरी में ही नहीं आते, आपके पास आई नहीं। फिर आपका जो सारा मॉडल किसको बनाया है, यूथ विंग का हेड किसको बनाया है मुस्लिम लीग नून में? हाँ, और वो देख लें आपके पास जो है यूथ से इंटरेक्शन के लिए कोई ऐसे आप कनेक्ट नहीं उनसे कर सकते, रोल जराए नहीं है, रीच नहीं है। एक लैपटॉप स्कीम पे आप कब तक यूथ को जो है वो कैश करवाते तो आम आदमी की, नौजवान की एंट्री देनी होगी।
आप ये देखें कि निगरान काबीना जो बनी है, इसमें एक आम पाकिस्तानी जिसका कोई रिश्तेदार नहीं, जो किसी बासर आदमी का रिश्तेदार नहीं, जिसकी रिश्तेदारी नहीं, जिसका बाप दादा बेटा वालिद भतीजा पिछली हुकूमतों में सिस्टम में नहीं रहा, वो 3 महीने के लिए भी निगरान वजीर नहीं बन सका। जो आपने यूथ को एंट्री देनी है वो आप कहाँ दे रहे हैं? आप सेनेट के टिकट आप देख लें, जो उठा के दे दें। जो आपकी स्पेसेस हैं, जो पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव है, एग्जीक्यूटिव काउंसिल है, क्या उसके अंदर यूथ की रिप्रेजेंटेशन है? क्या खवातीन की है, मजदूर की है, किसान की है? मिडिल क्लास का रोल नहीं नजर आ रहा। टाइम खत्म हो गया। ताहिर मलिक साहब बहुत बहुत शुक्रिया, इरशाद आरिफ साहब, बैरिस्टर एहतशाम अमीरुद्दीन साहब, आप सबका बहुत शुक्रिया। बहुत मजेदार, बहुत इंटरेस्टिंग डिस्कशन रही। आज वी इंशाल्लाह ऑन मंडे एट 8 o'clock। अल्लाह हाफिज।